إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربه وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، قال الله تعالى: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده، کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو اللہ نے ہدایت دی تو آپ بھی انہی کی ہدایت کی پیروی کرو۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ حتیٰ کہ انبیاء کو بھی، رسولوں کو بھی، ان سے پہلے گزرے ہوئے نبی اور رسول کہ جو کہ اپنے ایمان میں اور اللہ کے دین پر استقامت میں اور دین کے لیے قربانیوں میں نمونہ ہوتے ہیں، آئیڈیل ہوتے ہیں، اللہ بعد میں آنے والے انبیاء کو بھی حکم دیتا ہے کہ آپ بھی ان انبیاء کے طریقے پر چلو۔ ایسے ہی اس امت کے بھی کچھ وہ لوگ جو پہلے گزر چکے سابقین الاولین میں سے ہیں، جن کے خاص مقامات ہیں، جن کی اس دین کے لیے بڑی قربانیاں ہیں، اللہ نے ان کو بھی ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے، آئیڈیل بنایا ہے، اور نہ کہ صرف آئیڈیل بنایا ہے بلکہ انہیں لوگوں کے رستے کو جنت کا رستہ قرار دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس امت کے 73 فرقوں کا ذکر کیا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، تو آپ نے کیا فرمایا؟ کلھا فی النار، یہ سبھی فرقے جہنم میں جانے والے ہیں، الا واحدہ، سوائے ایک کے۔ تو صحابہ کو فکر لاحق ہوئی کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ایک جماعت، وہ ایک گروہ کون سا ہے جو جنت میں جانے والا ہے؟ تو آپ نے مایا کہ ما انا علیہ و اصحابی، کہ جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں۔ اس کا معنی کیا ہوا؟ کہ صحابہ اکرام ہمارے لیے آئیڈیل ہیں، ہمارے لیے نمونہ ہیں، جنتوں کو جانے کا رستہ پہچاننے کے لیے ان صحابہ کی سیرت کو جاننا ضروری ہے۔ یہ ہم نے سیرت کا جو موضوع شروع کر رکھا ہے، اس لیے شروع کر رکھا ہے کہ تاکہ ہم دیکھیں کہ جنت میں جانے والوں کی سیرت کیا ہے، ان کی کیا صفات ہیں۔ جن لوگوں کو دنیا میں ہی جنتوں کی بشارتیں مل جاتی تھیں، ان کو یہ بشارتیں کیوں ملتی تھیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: ابو بکر فی الجنہ، ابو بکر جنت میں ہے، عمر فی الجنہ، عمر جنت میں ہے، عثمان فی الجنہ، عثمان جنت میں ہے، وعلی فی الجنہ، اور علی بھی جنت میں ہے، وطلحۃ فی الجنہ، جن کا آج آپ سننے جا رہے ہیں، آپ نے چاروں خلفاء کے بعد سب سے پہلے ان کا نام دیا، وطلحۃ فی الجنہ، کہ طلحہ جنت میں ہیں، والزبیر فی الجنہ، زبیر جن کا آپ ذکر سن چکے ہیں پہلے، فرمایا کہ یہ جنت میں ہیں، وہ عبد الرحمٰن ابن عوف الجنہ، و سعد ابن ابی وقاص فی الجنہ، و سعید ابن زید فی الجنہ، و ابو عبیدہ ابن الجراح فی الجنہ۔ ایک ہی موقع پر، ایک ہی وقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 10 آدمیوں کو جنت کی بشارت دیتے ہیں، اور خصوصاً اس طلحہ
ان جلیل القدر صحابی طلحہ ابن عبید اللہ کے بارے میں جب جنگ احد میں ان کے عظیم کارنامے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھے تو آپ نے کیا فرمایا کہ اما طلحہ فقد اوجب الجنہ، کہ طلحہ نے اپنے لیے جنت واجب کر لی ہے. ہم یہ دیکھنا آج یہ چاہتے ہیں کہ جن کو جنتوں کی بشارتیں دنیا میں مل رہی ہیں، یہ بشارتیں کیوں مل رہی ہیں، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ کیا یہ قریشی ہیں؟ کیا یہ اللہ کے نبی کے رشتہ دار ہیں اس لیے؟ کیا یہ خاندانی حسب و نسب میں اونچے ہیں اس لیے، یا اس لیے کہ اللہ کے نبی کے ساتھی ہیں؟ صرف ساتھی ہونے کی وجہ سے ہی جنت کی بشارت مل رہی ہے، یا کوئی اور وجہ ہے؟ آج ہم اور ہمارے ہر سیرت کے اصل درس میں ہم یہی دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ عظیم لوگ، یہ جلیل القدر ہستیاں کہ جن کو دنیا میں اتنی عظیم بشارتیں ملتی ہیں، ان کو عظیم اللہ کی طرف سے انعامات مل رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہاں سے مل رہے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں نہ تو حسب و نصب سے ہیں، نہ تو ان کے اللہ کے نبی سے رشتہ داریوں سے ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی کے رشتہ دار اور بھی تھے کہ جن کو نہ کہ جنت کی بلکہ جہنم کی واعدیں سنائی گئیں. ہاں، ابو لہب سبھی جانتے ہیں نا اس کو، تبت یدا ابی لہب و تب، اللہ نے پوری صورت نازل کر دی اس آدمی پر پھٹکارے ڈالتے ہوئے، اور اس پر جہنم کی واعدیں اس کو سناتے ہوئے. سیصلا نارا ذات لہب، اس انداز سے اللہ کے نبی کا چچا ہے، حقیقی چچا ہے، مکہ کا سردار ہے. تو بات کر رہے تھے کہ دنیا کے سٹیٹس، دنیا کے معیار، چاہے وہ حسب و نصب کے لحاظ سے ہوں، چاہے وہ کسی عہدے سرداری کے لحاظ سے ہوں، مال و دولت کے اعتبار سے ہوں، یا کوئی شکلوں کی خوبصورتی یا ان چیزوں کے لحاظ سے ہوں، ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اس طرح کے لوگوں کو، ابو جہل جیسے، ابو لہب جیسوں کو، ابو جہل جیسوں کو جہنم کی واعدیں سنائی جا رہی ہیں، حالانکہ آپ کے رشتہ دار ہیں، قریشی ہیں، ہاشمی ہیں، لیکن اگر ان کے علاوہ یہ عظیم لوگ جن کی آپ ابھی باتیں سن رہے ہیں، طلحہ ابن عبید اللہ جیسے، ابو بکر و عمر جیسے، ان کو اگر جنتوں کی بشارتیں ملتی ہیں تو انہوں نے کیا کیا تھا، ان کے کیا کارنامے تھے؟ آج ہم صرف اس محفل مجلس میں یہ دیکھنا چاہتے ہیں، اور دیکھنے کا مقصد کیا ہے؟ ہاں بھائیو، دیکھنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ تاکہ ہم بھی ان کے ان رستوں پر چل سکیں. اگر جنتوں میں جانے کا رستہ ان لوگوں کا رستہ ہے، تو تاکہ ہم بھی ان کے اس رستے کو اپنا سکیں، مقصد یہ ہونا چاہیے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہ باتیں دل دماغ کو حاضر کر کے غور سے اور توجہ سے سنی جائیں، تاکہ ہم ان عظیم ہستیوں کی سیرتوں کو اپنے دل دماغ میں بٹھا کر ان کے نمونے پر، ان کے طریقے پر چل سکیں، چلنے کی کوشش کریں، اپنے اندر وہ چیزیں پیدا کریں، وہ جذبے پیدا کریں جو ان لوگوں کے تھے، تاکہ ہم بھی ان جنتوں کے رستوں پر چل سکیں. تو بات کر رہے تھے کہ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی سیرت ابھی ہم بیان کرنے جا رہے ہیں، اگر جنتوں کی بشارتیں مل رہی ہیں تو ایسے نہیں مل رہی، اس کے پیچھے بڑے کارنامے ہیں، اس کے پیچھے بہت بڑے ان کے کام ہیں. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ ایک حدیث بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبل نور حرا میں گئے، تو وہ پہاڑ، اس کی چٹان کانپتی ہے، ہلتی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اہدا، کہ رک جا، رک جا، فما علیک الا نبی و صدیق و شہید،
کہ تیرے اوپر یا نبی ہے یا صدیق ہے یا شہید ہے. اور کون تھے اس کے اوپر؟ فرماتے ابو ہریرہ کے اس کے اوپر ابو بکر تھے، عمر تھے، عثمان تھے، علی اور طلحہ زبیر تھے، جن کی سیرتیں آپ سن چکے ہیں. یہ تھے کہ جو اس پہاڑ پر تھے. آپ ماتے ہیں اس پہاڑ کو کہ ٹھہر جا، رک جا. اور دوسری روایت میں احد کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے احد کو کہا کہ ٹھہر جا، رک جا، کہ تیرے اوپر نبی ہے، صدیق اور شہید ہے. ان کو یہ صداقت کے لقب، صدیق کے لقب، شہادت کے مرتبے، یہ مقامات ایسے نہیں مل رہے. اس کے پیچھے ان کی ایک لمبی کارناموں کی، قربانیوں کی داستان ہے کہ جس داستان کو سننے کی، سمجھنے کی، جاننے کی ضرورت ہے. حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سرہ ان ينظر الى شہید یمشی علی وجہ الارض، کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ کسی شہید کو دیکھے جو زمین کے اوپر چل رہا ہو، فلینظر الى طلحہ ابن عبید اللہ، تو طلحہ ابن عبید اللہ کو دیکھے. ابھی شہادت کا مقام بعد میں ملنا ہے، لیکن اس کی بشارتیں پہلے مل گئی. تو بات کر رہے تھے کہ یہ عظیم مرتبہ مقام، اس کے پیچھے کیا تاریخ ہے، اس کے پیچھے ان کی کیا کارنامے ہیں، آئیے ہم دیکھیں. تو چنانچہ طلحہ ابن عبید اللہ التیمی القرشی، یہ ان کا نام اور ان کا نسب ہے. قریش کے قبیلہ، قریش کا جو قبیلہ ہے اس کے خاندان تیم سے ان کا تعلق ہے. اور شاید آپ جانتے ہوں گے کہ اسی قبیلے سے تعلق ایک اور صحابی کا بھی ہے، جو جواب دے گا، جس کو جواب کا پتہ ہے ہاتھ کھڑا کر لے. اس کی سیرت بھی آپ سن چکے ہیں. تیم قبیلے کا، تب تیم خاندان کا جو قریش قبیلہ ہے، اس کا ایک اور بھی صحابی جس کی سیرت آپ سن چکے ہیں. ہاں جی، کون ہے؟ جس کو پتہ ہاتھ کھڑا کر لے. ہاں جی، علی بن ابی طالب ہاشمی ہیں، بنو ہاشم میں سے ہیں، بنو تیم میں سے، یا تیم کبھی خاندان سے. کون ہیں؟ ہاں جی، باقی دو ہی رہے کہ وہ بھی اندازے سے بتا کے آپ. ہاں جی، پہلے خلیفہ کا نام لے لیتے آپ کا کام آسان ہو جاتا. اب بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی تیم خاندان سے ہیں، اسی خاندان سے اب بکر کا تعلق ہے. تو طلحہ ابن عبید اللہ بھی بنو تیم میں سے ہیں، جو قریش کے بڑے اونچے خاندانوں میں سے ہیں. قریش ایک قبیلہ ہے، اس کے آگے خاندان ہے، کو بنو ہاشم ہے، کو بنو عدی ہے، بنو مخزوم ہے، بنو تیم ہے، مختلف ان کے خاندان ہیں. تو ان میں ایک بنو تیم ہے جن میں سے ابو بکر بھی ہیں، اور انہی میں سے طلحہ ابن عبید اللہ بھی ہیں. یعنی ان کا نسب جو ہے تین چار نسلیں اوپر جا کر بکر صدیق سے ملتا ہے، اور اس اوپر جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے، کیونکہ ایک ہی قبیلہ سے ہیں. اور یہ سابقین الاولین میں سے ہیں، ان آٹھ لوگوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا، اور ان چھ لوگوں میں سے ہیں کہ جن کو عمر فاروق نے اپنے بعد خلیفہ کا انتخاب کرنے کے لیے مقرر کیا تھا. اسلام جمہوریت کا دین نہیں ہے کہ جہاں پر گد و گھوڑوں کا نظام چلتا ہو. اسلام دین ہے اللہ کا، کہ جہاں پر مشورہ ہوتا ہے، مجلس شورا ہوتی ہے، مشورے ہوتے ہیں، رائے لی جاتی ہیں، لیکن کن کی؟ اہل علم کی. جس قدر کوئی ایمان میں، علم میں بڑا ہے، اسی قدر وہ حقدار ہے کہ اس کا مشورہ لیا جائے، اس کی رائے لی جائے.
جمہوریت میں کیا ہے کہ ایک طرف ملک کا سب سے متقی نیک پرہیزگار عالم اس کا ووٹ, اور دوسری طرف کوئی بدماش جاہل فاسق و فاجر اس کا ووٹ, دونوں برابر ہیں. ہاں یہ ہے وہ جمہوریت جو کفر کا نظام ہے جو ہم کو دیا گیا ہے, اور اس نظام کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا گل کھل رہے ہیں, کیا اللہ کی لانتیں پڑ رہی ہیں. لیکن اسلام کا نظام شورا کا نظام ہے کہ جس میں اہل علم کو دیکھا جاتا ہے, ان کے مشورے لیے جاتے ہیں. تو عمر فاروق کو جب شہید کیا گیا, زخمی پڑے ہوئے ہیں, تو انہوں نے 6 صحابہ کو منتخب کیا کہ جو اس وقت کے سب سے عظیم لوگ تھے, بلکہ جن کے بارے میں تاریخ لکھتی ہے کہ مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو راض عنہم, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے اور آپ ان پر راضی تھے. آج بدبخت ان کو گالیاں دیتے مرتد کہتے ہیں. تاریخ اٹھا کر دیکھیے تاریخ کیا کہتی ہے. تاریخ کہتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے گئے اور ان صحابہ پر راضی تھے. تو بات کر رہے تھے کہ یہ طلحہ ابن عبید اللہ کہ جن کی ولادت ہجرت سے 28 سال پہلے ہوئی, یعنی آپ کی ہجرت نبوت ملنے کے 13 سال بعد ہوئی, تو یہ آپ کی ہجرت سے 28 سال پہلے پیدا ہوئے. اس کا معنی کیا ہوا کہ آپ کو جب نبوت ملتی ہے تو ان کی عمر کتنی تھی؟ جی ہاں, ہاں جی, ان کی عمر 15 سال تھی, 15-16 سال کے قریب ان کی عمر تھی. اور یہی آپ کو ان صحابہ کے, یہ عشر مبشرہ علی ہیں, وہ بچوں میں سے ہیں. اس سے پہلے آپ نے زبیر بن عوام کی سیرت سنی, وہ بھی اسی طرح 16-17-18 سال کے تھے. جس سے پتہ کیا چلتا ہے, خصوصاً ہمارے نوجوانوں کے لیے درس, کہ ہمیشہ امتوں کو اٹھانے والے حق کا علم جو ہے, حق کا جھنڈا بلند کرنے والے نوجوان ہوتے ہیں. کفر کے اس دنیا کے اندر, کفر کی جہالتوں کے اندر, ان سارے کفر کے تاغوتوں کے ساتھ ٹکر لینے والے یہ نوجوان تھے سب سے پہلے. تو اس وقت ان کی عمر 15-16 سال کے قریب تھی جب یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملتی ہے. اور ان کے اسلام لانے کا واقعہ بھی بڑا عجیب ہے. فرماتے ہیں خود حضرت طلحہ کہ میں شام کے ملک میں تجارت کے لیے گیا ہوا تھا, تو شام کا ایک شہر جس کا نام بصرہ ہے, جو یعنی کہ شام کے شروع میں آتا ہے عراق کی حدود کے پاس, کہتے میں وہاں پر تھا. تو وہاں سے ایک گرجے سے, ایک عبادت گاہ خانے سے ایک عیسائی راہب نکلا. عیسائی راہب جو درویش ہوتے ہیں, کہتے ہیں وہ عیسائی پادری یا راہب وہاں سے نکلا اور ہمارے قافلے کے پاس آیا, جو ان کا تجارتی قافلہ تھا مکہ والوں کا, ان کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا کہ تم میں سے کون ہے جو اہل الحرم ہے, یعنی مکہ سے آیا ہو, حرم سے آیا ہو. تو طلحہ فرماتے ہیں کہ میں ہوں, اس کو بتاتے ہیں کہ میں ہوں, میں وہاں سے مکہ سے آیا ہوں. تو وہ عیسائی پادری حضرت طلحہ سے پوچھتا ہے, حل ظہر احمد بعد, کہ مکہ میں احمد نام کا کوئی نبی آیا ہے؟ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جو معروف تھا کیا تھا؟ محمد. لیکن سابقہ کتابوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد ہے, اس لیے آپ نے فرمایا انا محمد وانا احمد. اپنے نام بیان کرتے ہوئے آپ نے ان دونوں نام کو سب سے پہلے ذکر کیا. تو پوچھتا ہے وہ پادری ہے طلحہ سے, کیا مکہ میں کوئی احمد نام کا نبی ظاہر ہوا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ من احمد, احمد کون, کیونکہ ان کو نہیں, اس نام کا تو پتہ نہیں تھا. تو پادری کہتا ہے احمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب, پورا نسب بیان کرتا ہے. اور ساتھ کیا کہتا ہے سنیے ذرا, ساتھ پادری کہہ رہا ہے اپنی کتابوں میں پڑھ کر, کیا کہتا ہے, ھذا شہر الذی یخرج فیہ,
کہ اس کا اس مہینے میں ظہور ہونا ہے، یہ مہینہ جو گزر رہا ہے اس مہینے میں اس نے اپنی نبوت کا اعلان کرنا ہے یا کر چکا ہے. وَهُوَ آخر الانبیاء، اور وہ آخری نبی ہوگا. وَمَخْرَجُهُ مِنَ الْحَرَمِ، وہ حرم سے اٹھے گا، اپنی نبوت کو اعلان کرے گا. وَمُهَاجَرُهُ إِلَى نَخْلٍ مُحَرَّةٍ، اور پھر وہ ہجرت کر کے کھجوروں کی اور کالے پتھروں کی سرزمین میں، یعنی مدینہ کی سرزمین میں جائے گا. فَإِيَّاكَ أَن تُسْبَقَ إِلَيْهِ، پادری ان کو کیا کہتا ہے طلحہ، طلحہ کو، کہ ابھی پہنچو کہ کہیں لوگ تم سے پہلے اسلام نہ لے آئے. میں چاہتا ہوں کہ صرف ہم آج اس صحابی کی سیرت نہ پڑھیں، ساتھ ساتھ یہ سیرت کے سبق سیکھیں کہ اللہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سابقہ کتابوں میں کیا تعریفیں بیان کی ہیں، کیا تفصیلیں بیان کر دی ہیں کہ یہ پادری، اس کو کوئی علم غیب نہیں ہے، اس کے اوپر وحی نازل نہیں ہو رہی، یہ ساری معلومات کہاں سے دے رہا ہے جو آپ سن رہے ہیں ابھی، اپنی کتابوں سے پڑھ کر. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے ہیں جس طرح اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. بھی اتنی تفصیلات تو کہیں قرآن کے اندر بھی نہیں آتی آپ کے بارے میں، ہے کہیں اتنی تفصیلات؟ تو شاید کوئی حدیث کے اندر بھی نہ ہوں گی. جو تفصیلات اللہ کے، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سابقہ کتاب و تورات و انجیل میں بیان کر دی ہیں، اور اسی لیے ایک تو آپ کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے کہ تاکہ پہلے سے لوگوں کو پتہ ہو کہ نبی کتنا عظیم نبی ہے، اور دوسرا لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے کہ تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہمیں تو پتہ نہیں چلا کہ یہ کون نبی ہے، ہمیں تو اس کی پہچان نہیں ہوئی، پہلے سے ہی ہر چیز کو کھول کھول کر اللہ نے بیان کر دیا اور اس انداز سے بیان کیا. تو فرماتے ہیں طلحہ کہ جیسے ہی میں نے سنا، اس کی باتیں سنی اس پادری کی، کہتے ہیں میرے دل میں یہ باتیں اتری اور میں نے فوراً فیصلہ کیا کہ ابھی مکہ لوٹوں. ان کا کام تجارت تھا، ان کے آگے جانے کا کوئی پروگرام تھا، اس کو سبھی کو کینسل کرتے ہیں اور وہیں سے مکہ لوٹتے ہیں. مکہ جب لوٹتے ہیں تو مکہ والے اسے پوچھتے ہیں، یہ نہیں کہا کہ کوئی نبی ہوا ہے، کوئی نبی آیا ہے، لیکن ان کو پتا تھا کہ کیا حالات ہوں گے، لیکن پوچھا کہ میرے بعد کو یہاں پر کوئی بڑا حادثہ پیش آیا ہے، حل حدث حل کان من حدث، کوئی بڑا واقعہ پیش آیا ہے میرے سفر کے دوران؟ تو لوگوں نے کہا ہاں، یہاں پر بھی سنیے ذرا، سنیے ذرا دشمن کی بات. اور حق وہ ہے کہ جس کا دشمن بھی اعتراف کرے، حق وہ ہے کہ جس کا دشمن بھی اعتراف کرے، آپ کے دشمن کافر آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، نعم ہاں ایک واقعہ پیش آیا ہے. کیا واقعہ پیش آیا ہے؟ محمد ابن عبداللہ الامین تنبا، کہ محمد بن عبداللہ جو امین ہے، دنیا کا سب سے بڑا امانت دار ہے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ مکہ کے کافر، مکہ کے کافر آپ کے دشمن کہہ رہے ہیں کہ محمد بن عبداللہ جو دنیا کا سب سے بڑا امین ہے، امانت دار ہے، اس نے نبی ہونے کا اعلان کیا ہے. تو ساتھ پوچھا انہوں نے کہ کوئی ایسا شخص بھی ہے جس نے اس کی پیروی کی ہو؟ تو لوگوں نے بتایا ہاں، ابن ابی قحافہ، ہاں ابن ابی قحافہ نے اس کی پیروی کی ہے. اور یہ نام آپ شاید نہ جانتے ہوں گے کہ کون ہے. ہاں جی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ انہوں نے اس کی پیروی کی ہے کیونکہ ان کے باپ کو ابو قحافہ کہتے تھے. تو خیر، ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، طلحہ ابن عبداللہ فوراً ابو بکر کے پاس آتے ہیں اور آ کر پوچھتے ہیں، کہتے اتبعت ھذا الرجل، کیا تو نے اس شخص یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ پیروی کی ہے؟ تو ابو بکر ماتے کہ ہاں، اور ساتھ ہی ان کو حکم دیتے ہیں فانطلق الیہ فادخل علیہ فاتبعہ فانہ یدعو الی الحق. ہاں یہ بھائیو دعوت حق،
یہ نہیں کہ علم سیکھ کر سینے میں لے کر اپنے گھر میں بیٹھے رہیں، بلکہ حق بات ملتی ہے تو اس کو دنیا کے اندر پھیلاؤ، دنیا کی اس کو دعوت دو. تو حضرت طلحہ جیسے ابوبکر سے پوچھتے ہیں، ابوبکر ماتے ہاں اس آدمی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، جا کر آپ پر ایمان لاؤ، آپ کے ہاتھوں پہ بیعت کرو، کیونکہ آپ جو دین لے کر آئے ہیں سچا دین ہے، دین حق ہے. تو چنانچہ حضرت طلحہ آپ کے پاس آتے ہیں، ابوبکر صدیق بھی دونوں آپ کے پاس آتے ہیں. تو آ کے حضرت طلحہ نے پہلے تو اپنا واقعہ بیان کیا کہ شام میں ان کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، پادری نے کیا باتیں بتائی تھیں. تو سیرت میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں سن کر بڑے خوش ہوئے، کیونکہ آپ کی صداقت بیان ہو رہی ہے، آپ کی تصدیق بیان کی جا رہی ہے، اور ان لوگوں سے کہ جو آپ کے دین پر نہیں ہیں. تو اس کے ساتھ ہی حضرت طلحہ جو ہے اسلام قبول کرتے ہیں، لیکن یہ اسلام قبول کرنا اتنا آسان نہیں تھا. جیسے ہی ان کے چچا نوفل کو پتہ چلتا ہے، نوفل بن خویلد، ان کو پتہ چلتا ہے تو انہوں نے کیا کیا کہ حضرت طلحہ کو بھی اور ابو بکر کو بھی دونوں کو رسیوں میں جکڑ کے باندھ دیا، ایک ساتھ ایک ہی رسی میں دونوں کو جکڑ کر باندھ دیا. ابو بکر کا جرم یہ تھا کہ اس نے طلحہ کی رہنمائی کی تھی، اور طلحہ کا جرم یہ تھا کہ وہ اسلام قبول کیا تھا. بھائیو، یہ اسلام جو آج ہمیں وراثت میں مل گیا ہے حقیقت میں، کہ جس کی ہمیں کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، پہلے بھی ہم سابقہ صحابہ کی سیرت میں بھی بیان کر چکے ہیں کہ اسلام ان کو کیسے ملا ہے، کن قربانیوں سے ان کو حاصل ہوا ہے. یہاں بھی حالانکہ یہ قریش کے بڑے تیم خاندان کے بڑے یعنی کہ اس خاندان کے آدمی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اذیتوں سے یہ بھی نہ بچ پائے. ابوبکر صدیق، طلحہ دونوں کو ایک رسی میں جکڑ دیا، اور خاندان کے لوگوں نے بھی نہ چھڑایا، ٹھیک ہے ابھی اس لائق ہیں، اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ رہے ہیں، اسی لائق ہیں کہ ان کو سزا دی جائے. اسی لیے ان دونوں کو قرینین کا نام دیا جاتا ہے، طلحہ ابوبکر کو، کہ دونوں ایک دوسرے کے قرین. قرین کے معنی ساتھی. کیسے ساتھی؟ کہ جو ایک ہی رسی میں جکڑے ہوئے. کس کے لیے؟ اللہ کے دین کے لیے. ہاں، دنیا کی خاطر ہو اس طرح کے کام تو ذلت ہے، خواری ہے رسیوں میں جکڑنا، لیکن جب یہ جکڑنا اللہ کے دین کے لیے ہو تو بھائیو اس سے بڑھ کر کوئی عزت کا مقام نہیں ہے، سمجھے نا. چاہے وہ رسیوں میں جکڑنا ہو یا پھانسیوں کے پھندوں میں لٹکنا ہو، اس سے بڑھ کر کوئی عزت کا مقام نہیں ہے جب یہی چیز اللہ کے دین کی خاطر ہو. ہاں، جب دنیا کے جھگڑوں پر ہو تو پھر ذلت و خواری ہے. خیر، بات کر رہے تھے حضرت طلحہ کی سیرت میں، تو یہ ان کے اسلام کا واقعہ کہ کس طرح اسلام قبول کرتے ہیں. تو اور اسلام قبول کر کے وہ مکہ میں ہی رہتے ہیں، یعنی ان صحابہ کی طرح جو اذیتوں سے بچنے کے لیے حبشہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں، جس طرح کہ آپ نے حضرت عثمان کی سیرت میں سنا تھا، یا اس کے بعد مدینہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں شروع میں ہی. تو حضرت طلحہ نے ایسے نہ حبشہ کی ہجرت کی اور نہ ہی مدینہ میں جلدی جانے کی انہوں نے کوشش کی، بلکہ مکہ میں رہے، کافروں کی اذیتیں برداشت کرتے رہے، اللہ کا دین ان کو سناتے رہے. اور یہ ہے اصل ایمان کی قوت، ایمان کی طاقت. لیکن ہر شخص اس طرح کی چیز کو برداشت نہیں کر پاتا. تو جو صحابہ ان چیزوں کو برداشت کر سکتے تھے، یا ایمان ان کا اتنا مضبوط تھا کہ مکہ والوں کی اذیتیں برداشت کرتے ہوئے وہ اس شہر میں ٹھہریں، اللہ کے دین کو پھیلائیں، وہ وہاں پر ٹھہرے رہے حتیٰ کہ اللہ کا حکم آیا، جن میں ابوبکر صدیق بھی ہیں اور آپ حضرت طلحہ کی سیرت بھی سن رہے ہیں. تو چنانچہ مکہ میں رہے اور اپنے تجارت کے کام کرتے رہے، کافروں کی اذیتیں برداشت کرتے رہے، حتیٰ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب ہجرت کرتے ہیں تو اس وقت یہ شام میں گئے ہوئے تھے تجارت کے لیے، تجارتی قافلہ لے کر شام گئے ہوئے تھے. اس دوران آپ کی ہجرت کا واقعہ پیش آیا، اور تاریخ بتاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ سے مدینہ جا رہے تھے، سفر طے کر رہے تھے، تو رستے میں ہی حضرت طلحہ کا قافلہ مکہ کی طرف آ رہا تھا.
تجارتی سامان لے کر، اور حضرت طلحہ نے پھر ابوبکر صدیق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نئے کپڑوں کا تحفہ پیش کیا. تو خیر، اور ساتھ آپ کو یہ بھی بتایا کہ کس طرح مدینہ کے لوگ بے قراری سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ مدینہ سے ہو کر آ رہے تھے، مدینہ سے گزر کر آ رہے تھے. تو بتایا کہ مدینہ کے لوگ کس بے قراری سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اور سیرت میں آتا ہے کہ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رفتار مدینہ جانے کے لیے اور تیز کر دیتے ہیں ہجرت کے دوران. اس کے بعد مدینہ پہنچنے کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے جو قربانیاں رہیں، ان کے جو مارکے رہے، کہ کوئی ایسا مارکا، کوئی جنگ، کوئی قربانی کا موقع نہ تھا کہ جہاں پر طلحہ ابن عبید اللہ پیچھے ہو. صرف ان کی اگر شرکت نہیں ہوئی تو جنگ بدر میں نہ ہوئی، لیکن وہ بھی شرکت اس لحاظ سے نہیں کہ میدان جنگ میں نہ ہوئی، ورنہ وہ ایک بہت بڑی مہم پر تھے، ایک بہت بڑا بہت بڑی ذمہ داری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دے رکھی تھی. اور وہ کیا تھی؟ جس طرح کہ سیرت بتاتی ہے، ایک مورخ الواقدی بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اور سعید ابن زید کو، جو ایک دوسرے اشرم بشرم میں سے صحابی ہیں، ان دونوں کو شام کی طرف بھیجا کافروں کے کافروں پر نظر رکھنے کے لیے، کہ کافروں کے کافروں، قافلے جو ہیں تجارتی قافلے، ان کو دیکھیں، ان پر نظر رکھیں، اور مسلمانوں کو مدینہ میں اطلاع کریں کہ اگر کوئی قافلہ آ رہا ہو، کیونکہ آپ کا مدینہ پہنچنے کے بعد ایک سب سے بڑا جو کافروں کے مقابلے میں جو آپ کی پلان تھی وہ کیا تھی، کہ کافر چونکہ مکہ کے مشرق، ان کا ساری اکانومی، ان کی معیشت ساری کی ساری کس چیز پر تھی؟ تجارت پر. ان کے قافلے شام کو جاتے، یمن کو جاتے، اور اس تجارت پر ان کی ساری معیشت تھی. اب کوئی شک نہیں کہ کافر اپنے مال و دولت کے ساتھ اسلام کا مقابلہ کرتا ہے. جس قدر مال زیادہ ہوگا، دنیا کے وسائل زیادہ ہوں گے، اسی قدر وہ اسلام کو مٹانے کے لیے اس کی کوششیں زیادہ ہوں گی، تبھی سی بات ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیاست کیا تھی، آپ کی حکمت عملی کیا تھی، کہ ان کافروں کی معیشت پر ضرب ماری جائے، ان کی معیشت ختم کی جائے، ان کو مالی طور پر کمزور کیا جائے، تاکہ یہ اسلام کے خلاف لڑنے پر اسلام کو مٹانے کی جو ان کی سازشیں ہیں ان سے باز آ جائیں. اس کے لیے آپ نے کیا کیا تھا؟ جنگ بدر کے بارے میں بھی ہم پہلے تھوڑا سا اس کا ذکر کر چکے ہیں کہ جنگ بدر کا اصل مارکا اسی وجہ سے پیش آیا کہ کافروں کا ایک بہت بڑا قافلہ ابو سفیان کی قیادت میں شام کو گیا ہوا تھا، تو جس میں مکہ کے ہر شخص کا کوئی نہ کوئی مال تھا، تو آپ نے اس قافلے کو ہتھیانے کی، اس پر قبضہ جمانے کی کوشش کی، تاکہ جو ہے مالی طور پر کافروں کو اس انداز سے مار ماری جائے. تو چنانچہ اسی مقصد کے لیے آپ نے ان دونوں صحابہ کو، حضرت طلحہ کو اور سعید بن زید کو، شام کی طرف بھیجا تاکہ وہاں سے جو شام کی طرف مدینہ کے یا مکہ کی طرف آنے والے قافلے ہیں ان پر نظر رکھیں اور مسلمانوں کو اطلاع کریں. اب انہوں نے دیکھ تو لیا ابو سفیان کے قافلے کو شام سے نکلتے ہوئے، پتہ تو چل گیا ان کو، لیکن اور مدینہ بھی آنے کی انہوں نے کوشش کی کہ جلدی پہنچیں، لیکن قافلہ ان سے زیادہ تیز تھا، اور اس سے پہلے ہی وہ مدینہ پہنچ گیا. مدینہ کے پاس سے گزرا، بلکہ گزرا مدینہ نہیں گزرا، مدینہ کے پاس سے گزرا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قافلے کو روکنے کے لیے نکلے، جس طرح کہ جنگ بدر کے حالات آپ جانتے ہیں. اور اللہ نے جو مقدر کیا ہوا تھا کہ قافلہ نکال دیا اور مسلمانوں کا مقابلہ کس سے کروا دیا؟ کافروں کی فوج سے، لشکر سے، جو لشکر ابو جہل مکہ سے لے کر آیا تھا. کس لیے؟ کہ اگر قافلہ ہاتھ میں آتا تو صرف مال ملتا، اب لشکر ہاتھ میں آیا تو کیا ملا؟ ہاں، کافروں کے سرداروں کی گردنیں ملی. فرق ہے دونوں کے اندر. ہم باب اوقات، ہم بھی یہاں پر بھی، مسلمان بھی، ان کی کوشش یہی تھی کہ کاش کے قافلہ ہی ملے جو آسانی سے ہاتھ آ جائے گا، کوئی بڑی محنت نہیں کرنا پڑے گی. لیکن اللہ تعالیٰ کیا چاہتا تھا؟ اللہ تعالیٰ خود چاہتا تھا، اللہ کی حکمت تھی کہ نہیں، قافلے کو نکالنا ہے، ان کو جانے دو، لشکر کے ساتھ مقابلہ کروانا ہے، تاکہ ابو جہل ان بدماشوں کی گردنیں ہاتھ میں آئیں. ہاں، یہاں کفر کی کمر یہاں ٹوٹے گی، اسلام یہاں پر بلند ہوگا،
اس لیے بھائیو یہاں پر سبق ملتا ہے کہ اگر کہیں دین کے اندر دین پر چلتے ہوئے کو مشکلات ہیں، کو مشکل حالات پیش آتے ہیں، کو بڑی آزمائشیں آفتیں آتی ہیں، تو وہاں پر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں اللہ تعالیٰ آپ کو اٹھانا چاہتا ہے، آپ سے کوئی بڑا کام کروانا چاہتا ہے، آپ کے دشمنوں کو گرانا چاہتا ہے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ چلو کاروبار چلتے رہے اور مزے رہیں، لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ بعض اوقات خود کاروباروں کو پیچھے کر کے خسارے دے کر نقصان دے کر اٹھانا چاہتا ہے، جہاں پر بھی اللہ نے یہ چیز کی۔ خیر ہم بات کر رہے تھے حضرت طلحہ کی کہ یہ صرف جنگ بدر سے پیچھے رہے، اور یہ پیچھے صرف میدان سے پیچھے رہے، ورنہ ایک بڑی مہم پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھیجا ہوا تھا، اور یہ وجہ ہے کہ جب مدینہ پہنچے تو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بدر پہنچے ہوئے ہیں، اور تاریخ بتاتی کہ جس دن مارکہ ہوا بدر کا اس دن مدینہ پہنچے، جس دن بدر کا مارکہ ہوا تھا اسی دن مدینہ پہنچے، لیکن ان کو اطلاع نہیں تھی چونکہ کہ آج مارکہ ہو چکا ہے، مدینہ پہنچے تو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو جنگ کے لیے نکلے ہوئے ہیں، تو یہ بھی آپ کے پیچھے نکل پڑے۔ تو آپ مدینہ واپس آ رہے تھے اور آپ ان کی طرف جا رہے تھے تو رستے میں ملاقات ہوتی ہے، تو انہوں نے بتایا کہ ہم اس لیے آئے تھے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے تمہارا اجر بھی لکھ دیا ہے اس مارکے کا پورا کا پورا، اور ساتھ ہی آپ نے اس بدر کے جو غنیمتیں تھیں، مال غنیمت تھے، اس میں بھی ان دونوں کو شریک کیا۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ بدر کے میدان سے پیچھے رہے، لیکن بدر کے اجر، بدر کے مارکے کی سارے جو غنیمتیں ہیں وہ ان کو ملنے کا معنی کیا ہے کہ ان کا باقاعدہ اس میں حصہ موجود رہا، اور اس کے علاوہ کوئی غزوہ کوئی جنگ نہ تھی کہ جہاں پر طلحہ بن عبید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہے ہو، بلکہ پیچھے رہیں تو دور کی بات، سب سے آگے، اور خصوصاً جنگ احد میں۔ جنگ احد کے حالات تفصیلی ہیں، ہم کسی وقت میں انشاءاللہ تفصیلاً بیان کریں گے، لیکن اس میں سے صرف اتنا سا اشارہ کر دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ کس طرح وہاں پر مسلمانوں کو شروع میں اللہ نے فتح دی، کافر میدان چھوڑ کر بھاگ گئے، بھاگنے پر مجبور ہو گئے، اور ہر انسان کی جو اس کے دل میں ایک مادی طور پر تمام لالچ ہوتی ہے، اس کی بنیاد پر مسلمانوں نے مال غنیمت اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ وہ ایک ٹیلے پر، ایک چھوٹی پہاڑی پر آپ نے کچھ لوگوں کو مقرر کیا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے تم نے یہاں سے نہیں جانا، انہوں نے پہاڑی چھوڑ دی، اللہ کے نبی کی نافرمانی کر دی۔ اللہ نے اس نافرمانی کے نتیجے میں اس حاصل ہوئی فتح کو شکست میں بدل دیا، مال غنیمت جو ہاتھ میں آ چکا تھا اللہ نے چھڑوا دیا، کافروں نے پلٹ کر حملہ کیا مسلمانوں پر، مسلمان جنگ کی حالت میں تھے ہی نہیں، ان کو یہ تھا کہ کافر بھاگ چکے نکل چکے اور مال غنیمت اکٹھے کر رہے ہیں، اچانک اس حملے سے ایسے بخلائے کہ سبھی میدان چھوڑ کر بھاگ اٹھے سوائے چند ایک کے، تو میدان چھوڑ کر بھاگے، اور اس کا جو پھر نقصان ہوا کہ 70 صحابہ شہید ہوئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت بڑے زخم آئے۔ تو جن صحابہ نے اس وقت بھی ڈٹ کر مقابلہ کیا، میدان نہیں چھوڑا، ان میں یہ طلحہ ابن عبید اللہ ہے، اور میدان تو کیا بلکہ سب سے بڑھ کر آپ کی دفاع کرنے والے، آپ کی حفاظت کرنے والے اللہ کے جلیل قدر صحابی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل قدر صحابی تھے۔ کافروں کے پلٹ پلٹ کر حملے آپ پر ہو رہے تھے، کیونکہ کافروں کی پرزور کوشش تھی کہ کسی طریقے سے آپ کو اس جنگ میں ختم کرنا ہے، نعوذ باللہ، اور باقاعدہ پلان کر کے آئے تھے۔ تو جب ان کو اس انداز سے فتح حاصل ہوگی، اب ان کا سارا زور کہاں پر تھا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ کسی طریقے سے آپ کو شہید کیا جائے۔ پہلے تو انہوں نے شہادت کی خبر اڑا دی، افواہ اڑا دی، جس پر بہت سے لوگوں کے دل ٹوٹے، اور اس کے بعد مزید آپ کے اوپر پلٹ پلٹ کر حملے کر رہے ہیں۔ اب اس میں مدینہ کے انصار نے بڑھ چڑھ کر قربانیاں پیش کی، ایک ایک کر کے آگے آتے گئے اور اپنی جانیں کٹواتے گئے، اور ان میں سب سے بڑھ کر جو اپنے ہاتھوں پر، اپنے جسم پر تیر کھانے والے تھے، طلحہ بن عبید اللہ تھے۔ اس مارکے کے بعد طلحہ بن عبید اللہ کے زخم گنے گئے، تاریخ بتاتی ہے کہ 70 سے زیادہ ان کے جسم پر زخم تھے۔ اللہ نے ان کو شہادت نہیں دی اس مارکے میں، شہید بعد میں ہوتے ہیں، لیکن 70 سے زیادہ زخم
تیروں کے، تلواروں کے، نیزوں کے، اور سارے یہ وہ زخم ہیں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتے ہوئے آپ کے دفاع کے لیے ہوئے. ہمارے ہاں عشق رسول کے نعرے لگتے ہیں، عشق رسول بن جاتے ہیں اور بڑے بڑے اس کے دعوے ہوتے ہیں، لیکن پوچھا جائے کہ کسی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر کوئی جسم پر خراش بھی کبھی اس کو آئی ہے؟ ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق، آپ کے اصل محبت کرنے والے، عشق لفظ ہی خیر وہ تو ایک بےہودہ سا لفظ ہے، آپ سے صحیح محبت کرنے والے یہ لوگ کہ جو 70-70 زخم ایک ایک جنگ میں آپ کی خاطر کھاتے ہیں، ہاں یہ ہیں کہ جو آپ کی خاطر آپ کے صحیح محبت کرنے والے لوگ ہیں. لیکن آج عشق کے دعوے، عشق کے محبتوں کے نعرے، اور حقیقت کیا ہے کہ آپ کی خاطر زخم کھانا تو دور کی بات، وہ خراش کی بات ہے تو دور کی، بلکہ آپ کی سنت سے ویسے ہی روگردانی، ویسے ہی آپ کی سنت سے دشمنی. اس لیے ہم چاہتے ہیں بھائیو ان صحابہ کی سیرت کو پڑھیں، ان کو دیکھیں کہ اللہ کے نبی سے سچی محبتیں کرنے والے کون لوگ تھے. پورے مارکے کے اندر، اور یہ نہیں کہ چند منٹ کا مارکا، گھنٹوں بھر کا مارکا، کافروں کی طرف سے پلٹ پلٹ کر حملے آ رہے ہیں، ہو رہے ہیں، اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ ان کے سارے وار اپنے جسموں پر کھا رہے ہیں. اپنے آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایسے ہے جیسے ڈھال بنایا ہو اس انداز سے. اس لیے ابو بکر فرمایا کرتے تھے کہ احد کا دن تو سارا کا سارا طلحہ کا دن تھا، کہ اجر کو اگر صحیح معنوں میں لے گیا تو طلحہ ابن عبید اللہ لے گیا. اور یہیں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اما طلحہ فقد اوجب الجنہ، ہاں طلحہ نے اپنے اوپر جنت واجب کر دی ہے. ہم شروع میں ذکر کر رہے تھے نا کہ جنتیں کیسے ملتی ہیں، جنتیں کیسے واجب ہوتی ہیں، یہ جنتوں کی بشارتیں کیسے حاصل ہوتی ہیں. ہاں بھائیو ایسے حاصل ہوتی ہیں، یہ ہے جنتوں کا پانے، جنتوں کو جانے کا رستہ، اللہ کے دین کی خاطر قربانیاں. تو یہ تھے طلحہ ابن عبید اللہ، ان کی یہ قربانیاں صرف اس جنگ میں نہیں، ہر جنگ کے اندر، ہر جنگ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنا سب سے بڑا ان کا یہ کام ہوتا تھا، آپ کا دفاع خصوصاً، کیونکہ پتہ تھا کہ یہ اسلام کا اصل یہ اسلام کا سرمایہ ہے، اگر یہ جاتا رہا تو اسلام جاتا رہے گا. تو اس لیے ہر مارکے میں، ہر جنگ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے اور بڑھ چڑھ کر آپ کا اس انداز سے جو ہے ساتھ دیتے رہے. اس کے بعد آپ کے دنیا سے جانے کے بعد خلافت راشدہ میں سب سے پہلے ابوبکر صدیق کی خلافت، جیسے ہی ابوبکر صدیق کو خلیفہ چنا گیا تو سب سے پہلے ان کی بیعت کرتے ہیں، اور بیعت کرنے کے بعد پھر مسلسل ان کی زمانہ خلافت میں ان کے ساتھ وزیر کے طور پر رہتے ہیں ہر کام میں. اور ابوبکر صدیق نے فوت ہوتے ہوئے جب عمر فاروق کا انتخاب کیا اپنے بعد کہ میرے بعد جو عمر فاروق خلیفہ ہوں گے، تو اس وقت پھر حضرت طلحہ کو اعتراض ہوا ابوبکر پر. کیا اعتراض تھا؟ اعتراض یہ تھا کہ عمر فاروق بڑے سخت ہیں، بڑے سخت آدمی ہیں، اب تمہارے ہوتے ہوئے تم اتنے نرم ہو، وہ سخت ہیں، پھر بھی ان کی سختی کا یہ انداز ہے کہ جب ان کو حکومت مل جائے گی تو وہ کیا کریں گے. تو ان کو ڈر دلاتے ہیں، اللہ کا خوف دلاتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو، تم کس کو خلیفہ بنا کے جا رہے ہو، امت پر کس کو چھوڑ کر جا رہے ہو. لیکن ابوبکر صدیق نے آگے سے جو جواب دیا، سنیے کیا جواب تھا. فرماتے ابوبکر صدیق، اذا لقیت اللہ ربی، کہ جب میں اللہ سے جو میرا رب ہے اس کو ملوں گا، فسألنی، تو مجھ سے پوچھے گا کہ تو نے اپنے بعد کس کو خلیفہ بنایا، تو میں بتاؤں گا، قلت استخلفت علی اہلک خیر اہلک، کہ تیرے بندوں پر تیرا سب سے جو بہتر بندہ ہے اس کو خلیفہ بنا کے آیا. اور واقعی یعنی اپنے ایمان میں، اپنی صلاحیتوں میں ابوبکر صدیق کے بعد اگر کوئی تھا تو عمر فاروق تھے. اور ساتھ ان کو یہ فرماتے ہیں کہ تم پریشان نہ ہو، عمر اب سخت ہیں کیونکہ میں نرم ہوں. عمر اب سخت کیوں ہیں؟ کیونکہ میں نرم ہوں. تو ایک اگر نرم ہو تو دوسرے کو سخت ہونا پڑتا ہے پھر. لیکن جب عمر خود ان کو خلافت ملے گی، خود ذمہ داری پڑے گی، تو دیکھنا تم کہ عمر کیسے نرم ہوتے ہیں
اور واقعی عمر کی خلافت 10 سال سے اوپر کی وہ عظیم خلافت کا دور کہ جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ان کے انداز تھے، تو اس میں ان کی نرمی لوگوں کے ساتھ، شفقت خصوصاً مسلمان مومنوں کے ساتھ، ان کی یعنی یہ ساری چیزیں کہ جس کی کوئی مثال نہیں۔ خیر بات کر رہے تھے کہ بکر صدیق کے ساتھ ان کا یہ انداز رہا، عمر فاروق کی خلافت میں ان کا اس انداز سے یعنی کہ خلیفہ کے ساتھ چلنا، ان کے ساتھ مشورے کرنے، اور جس طرح بتایا ہے کہ عمر فاروق جب زخمی ہوئے تو انہوں نے حضرت طلحہ کو بھی ان 6 آدمیوں کی کمیٹی میں شامل کیا جن کو جو اپنے بعد ان کو خلیفہ کسی کو چناؤ کریں۔ اور اس کے بعد جب حضرت عثمان کو خلیفہ چنا گیا تو سب سے پہلے بیعت کرنے والے حضرت طلحہ تھے۔ جس سے معلوم کیا ہوتا ہے، ان کے دل میں کسی طرح کی کوئی خلافت کی، کوئی تخت کی، کوئی تاج کی کوئی تمنا نہ تھی، بلکہ جو خلیفہ بن کے آ رہا ہے سب سے پہلے اس کے ساتھ مل رہے ہیں، اس کے ہاتھ میں ہاتھ ملا رہے ہیں تاکہ جو ہے اسلام کے لیے مل کر آگے چلیں۔ یہ ہے اللہ کے نیک بندوں کا انداز۔ اور اسی طرح حضرت علی بھی جب خلیفہ بنتے ہیں تو تاریخ بتاتی ہے ثم بایع علی بن ابی طالب ان اول من بایعہ کان طلحہ، سب سے پہلے حضرت علی کی بیعت کرنے والے طلحہ بن عبید اللہ تھے۔ لیکن بیعت کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے حضرت علی سے ایک مطالبہ کیا، یہ بھی حضرت زبیر بن عوام بھی مطالبہ کیا کیا، اور بیعت کرنے کرتے ہوئے انہوں نے کس ہاتھ سے بیعت کی، ہاں یہ ہم ذکر نہیں کر سکے۔ جنگ احد میں اس قدر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں انہوں نے تلوار چلائی، اس قدر زخم کھائے حتیٰ کہ ان کا ہاتھ جو ہے وہ شل ہو جاتا ہے، شل ہونے کا معنی بیکار ہو جاتا ہے، اور ان کے فوت ہونے تک یہ ہاتھ شل رہا۔ تو اپنی سی دائیں ہاتھ جو شل ہو چکا تھا اسی ہاتھ سے انہوں نے طریقے بیعت کی، لیکن بیعت کرتے ہوئے ساتھ شرط رکھی کہ عثمان کے قاتلوں کو پکڑنا ہوگا۔ اللہ کے نبی کے خلیفہ کو اس انداز سے اس بے دردی کے ساتھ شہید کیا جائے اور قاتل دندناتے پھریں، یہ ہماری غیرت برداشت نہیں کرتی۔ تو چنانچہ انہوں نے مطالبہ کیا ہے طریق سے کہ ان کے قاتلوں کو لازمی پکڑنا ہوگا۔ خیر جو بھی تھا، اور یہی وہ چیز ہے کہ جو بعد میں چل کر آگے چل کر کچھ اختلافات کا باعث بنتی ہے اور ان کی شہادت کا سبب بنتی ہے۔ ہم اس کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتے کیونکہ اہل سنہ کا منہج ہے کہ صحابہ کے درمیان اختلافات کا معاملہ جو بھی رہا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت امیر معاویہ ہیں، اور جو بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو بھی ان کے آپس کے معاملات تھے، ہم اس کے بارے میں کوئی بحث مباحثہ کرنا، کوئی بات چیت کرنے کا ہمیں حق نہیں ہے۔ کیوں حق نہیں ہے؟ کیونکہ یہ وہ عظیم ہستیاں ہیں کہ جو دنیا میں جنتوں کے سرٹیفکیٹ پا چکی ہیں، سمجھے نا، تقوی نیکی ایمان میں جن کی کوئی مثال نہیں ہے، آئیڈیل ہیں۔ ہم گناہگار، ہم ان کی خاک کے برابر بھی نہیں، ہمارا کیا حق بنتا ہے کہ ان کے بارے میں باتیں کریں؟ اس لیے بھائیو، ہمیشہ، صرف یہاں پر نہیں، کبھی بھی کسی صحابی کے بارے میں اس طرح کی باتیں سنیں تو باتیں کرنے والے کا منہ بند کریں کہ تم کون ہوتے ہو، اپنی حیثیت کو دیکھو، اپنی اوقات کو دیکھو کہ تم ہو کون، اور بات کن کے بارے میں کرتے ہو کہ جن کو جنتوں کے سرٹیفکیٹ دنیا میں مل چکے، اور تم کو یہ بھی نہیں پتا کہ تمہاری موت بھی ایمان پر آئے گی کہ نہیں آئے گی، تم ان کے بارے میں باتیں کرتے ہو؟ اس لیے بھائیو، اہل سنت کا عقیدہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم سبھی جانیں، سیکھیں اور اس پر چلیں۔ وہ عقیدہ کیا ہے کہ اختلافات ہوئے صحابہ کے درمیان، اللہ نے جو مقدر کیا تھا تک اس اللہ کی تقدیر کے مطابق، لیکن ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم ان کے بارے میں اپنی زبانیں کھولیں۔ اور یہ وہ منہج ہے جو اس امت کے علماء کا، اس امت کے عظیم لوگوں کا رہا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جانتے ہوں گے، جن کو 5ویں خلیفہ راشد کا لقب دیا جاتا ہے، ان سے کسی نے پوچھا، کیونکہ یہ پہلی صدی کے آخر میں آئے تھے، خلیفہ تھے، کسی نے پوچھا کہ تم کیا کہتے ہو حضرت علی اور امیر معاویہ کے مارکوں کے بارے میں؟ تو انہوں نے بہت اچھا جواب دیا، فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہماری تلواروں کو ان کے خونوں سے محفوظ رکھا، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری زبانوں کو ان کے متعلق کو بات کرنے سے محفوظ رکھے۔
ہاں یہ منہج، اس لیے ہم اس تفصیلات میں نہ جانا چاہتے ہیں اس کو، لیکن وہ اللہ کی تقدیر سے کچھ ایسی چیزیں ہوئیں کہ جس میں مسلمانوں کی بہت سی جانیں ضائع ہوئیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ اس میں جو بھی حق پرست تھا، جو بھی اچھی نیت رکھتا تھا، وہ سبھی کے سبھی شہداء ہیں، اور اس کے پیچھے اصل جو سازش تھی، نہ حضرت علی کو بری نیت رکھتے تھے، نہ حضرت عائشہ کی کو برے ارادے تھے، نہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برے اس طرح کی چیزیں تھیں، بلکہ سبھی اس کے پیچھے اصل جو ہے منافقوں کی سازش تھی۔ اس لیے میں یہاں پر آپ کو تھوڑا سا پڑھ کے سناتا چلوں، اگرچہ ٹائم زیادہ ہو رہا ہے۔ یہاں پر لکھا ہے کہ جب بصرہ میں یہ سبھی لوگ جمع تھے، حضرت علی ان کے ساتھی بھی، حضرت عائشہ ان کے ساتھی، حضرت طلحہ ان کے ساتھی بھی، تو منافق کون کون منافق کے طرح، سنیے، عبداللہ ابن سبا، یہ آج کے شیعوں کا اصل موجد اثر ان کا جد امجد ان کا بڑا، جو یہودی تھا اس نے اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کی جڑیں کاٹنے کے لیے یہ ساری سازشیں کی۔ یہ عبداللہ ابن سبا اور شریح ابن اوفا اور اشتر نخعی، یہ تین بڑے بدماش منافقوں کے، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا اور اپنے منافقوں کو ساتھ لیا، کیا کہا کہ یہاں پر یہ لوگ آئے ہیں تاکہ ان کے آپس میں صلح ہو جائے اور آپس میں معاملات ان کے سلجھ جائیں، لیکن ہم نے ان کی صلح نہیں ہونے دینی، جیسے دیکھو کہ یہ جمع ہو رہے ہیں تم نے کچھ ادھر ہو جائیں ادھر ہو جائیں اور تیر اندازی شروع کر دینی، ہر لشکر ہر فوج اور ہر گروہ یہ سمجھے کہ دوسرے کی طرف سے حملہ ہو رہا ہے، اور یہی کچھ ہوا، اسی سازش کے تحت جنگ ہوئی، اور یہ یعنی حتیٰ کہ طلحہ کو بھی تیر لگا، اور تیر ایسا لگا کہ وہ اس رگ پر لگا کہ جو خون بند نہ ہوا، اور اسی سے ان کی شہادت ہو گئی۔ تو خیر کہنے کا مقصد یہ ہے طلحہ بن عبید اللہ کی کہ جو شہادت کا واقعہ ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سے ہی ان کو شہادت کا لقب دے چکے تھے۔ اس کا معنی کیا ہوا؟ اسی لیے ہم نے کہا ہے کہ ان جنگوں میں، ان مارکوں میں جو صحابہ قتل ہوئے ہیں، وہ انشاءاللہ اللہ کی راہ میں شہید ہیں، اور اصل اس کے پیچھے ان منافقوں کی سازشیں تھیں، اور صرف ہمیں ان منافقوں کی سازشیں نہیں، آج بھی ان منافقوں کی سازشیں موجود ہیں۔ ضرورت ہے درس حاصل کرنے کی، اور بعض علماء نے کہا ہے کہ اللہ کی ہر کام میں حکمت ہوتی ہے، صحابہ کے دور میں ہی اس طرح کی چیز پیدا کر دینا اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت تھی، کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے لیے درس چھوڑنا چاہتا تھا کہ دیکھو منافقوں کے امتوں کو برباد کرنے کے کیا کردار ہوتے ہیں۔ جب لوگ افواہوں پر چلیں، منافقوں کی باتوں پر چلیں، تو کیسے امتیں برباد ہوتی ہیں، یہ بہت بڑا درس تھا جو اللہ تعالیٰ امت کو دینا چاہتا تھا، لیکن افسوس کی بات کہ اس کو کوئی نہ بیان کرتا ہے نہ کوئی سمجھتا ہے، کہ آج بھی وہ منافق موجود ہیں، امت کو بکھیرنے والے، امت کو بانٹنے والے، اور امت کو تباہ کرنے والے، کہ جن کی ان سازشوں سے صحابہ اکرام کے درمیان یہ چیزیں پیدا ہوئی تھیں۔ تو ضرورت ہے ان منافقوں کی سازشوں کو سمجھنے کی، اور ان کے پراپیگنڈوں کو جاننے کی، اور ان کی خواصوں سے بچنے کی۔ تو یہ تھی چند عظیم وہ پہلو جو اس جلیل و قدر صحابی طلحہ بن عبید اللہ کے بارے میں ہم بیان کرنا چاہتے تھے۔ تو جس طرح ہم نے شروع میں عرض کیا، مقصد کیا ہے کہ ہم ان عظیم ہستیوں کی سیرت کو پڑھیں اور جانیں کہ ان کو اگر دنیا میں اتنے عظیم لقب مل گئے، دنیا میں اللہ کی طرف سے ان کو اتنے بڑے انعامات مل گئے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ان کی قربانیاں تھیں اللہ کے دین کے لیے؟ کیا ان کی محنتیں تھیں؟ کیا ان کے اللہ کے دین کی خاطر، یعنی کہ صرف جان کی نہیں بلکہ مالی قربانیاں؟ اس لیے حضرت طلحہ کو آپ نے تین بڑے لقب دیے، طلحہ الفیاب، کہ وہ طلحہ جو بڑا دل کا کھلا ہے، واقعی دل کے اتنے کھلے ہوتے کہ بغیر کچھ سوچے سمجھے اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کا وقت آتا تو لاکھوں کا مال وہاں لٹا دیتے، اللہ نے اپنی راہ میں خرچ کرنے کا حکم دیا۔ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے؟ حضرت طلحہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے قرض حسنا مانگا ہے، تو میرا یہ باغ 600 کھجور کا، جس کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے لاکھوں کا خریدا تھا، فرماتے ہیں کہ یہ سارا کا سارا اللہ کی راہ میں ہے۔
اللہ کی راہ میں دیتا ہوں. آپ ماتے ہیں کہ طلحہ نے بڑی عظیم تجارت کی, بڑا بہت بڑا کام کر لیا, اور پھر آپ کو حکم دیتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں میں دیکھو کہ کون محتاج ہے, ان کو دو. یہ ہے طلحہ الفیاض, کھلے دل کا آدمی. دوسرا لقب دیا تھا طلحہ الجواد, کہ وہ طلحہ جو بڑا سخی ہے. یہ سخاوت کا انداز جو آپ سن رہے ہیں. اور تیسرا لقب دیا طلحہ الجواد, طلحہ الفیاض, اور طلحہ الخیر, کہ جو بڑا خیر کا کام کرنے والا ہے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ملے ہوئے لقب. تو بات کر رہے تھے کہ یہ عظیم ہستیاں جن کی ہمیں سیرت کو پڑھنے کی, جاننے کی, اور اپنی عملی زندگی میں ان کو اپنانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہم کو بھی ان کے طریقے پر, ان کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ فیکم, جزاکم اللہ خیر.